بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. إذا السماء انشقت. When the sky has split open. جب آسمان پھٹ جائے گا. وأذنت لربها وحقت. And has listened to its Lord and was obligated to do so. اور اپنے پروردگار کا فرمان سن لے گا اور یہی اس کے لائق بھی ہے. وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ And when the earth has been extended اور جب زمین ہموار کر دی جائے گی. وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ And has cast out that within it and relinquished it اور جو کچھ اس میں ہے وہ اسے نکال کر باہر ڈال دے گی اور بالکل خالی ہو جائے گی. وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ And has listened to its Lord and was obligated to do so. اور اپنے پروردگار کے ارشاد کی تعمیل کرے گی اور اس کو لازم بھی یہی ہے تو قیامت قائم ہو جائے گی. یا ایہا الانسان انکا کادح الی ربک کدحا فملاقیہ O mankind, indeed you are laboring toward your Lord with great exertion and will meet it. اے انسان تو اپنے پروردگار کی طرف پہنچنے تک خوب تکلیف اٹھاتا ہے پھر تو اس سے جا ملے گا. فَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ Then as for he who is given his record in his right hand اب جس کا نامہ اعمال اس کے داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا. فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا He will be judged with an easy account اس سے حساب آسان لیا جائے گا. وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا And return to his people in happiness. اور وہ اپنے گھر والوں میں خوش خوش واپس آئے گا. وَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ But as for he who has given his record behind his back اور جس کا نامہ اعمال اس کی پیٹ کے پیچھے سے دیا جائے گا فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا He will cry out for destruction. تو وہ موت کو پکارے گا. وَيَصْلَى سَعِيرًا And enter to burn in a blaze. اور دوزخ میں داخل ہوگا. إِنَّهُ كَانَ فِي أَهْلِهِ مَسْرُورًا Indeed, he had once been among his people in happiness. وہ اپنے اہل و عیال ہی میں مگن رہتا تھا. إِنَّهُ ظَنَّ أَن لَّن يَحُورَ Indeed, he had thought he would never return to Allah. وہ تو خیال کرتا تھا کہ اللہ کی طرف لوٹ کر نہ جائے گا. بَلَا إِنَّ رَبَّهُ كَانَ بِهِ بَصِيرًا But yes, indeed, his Lord was ever of him seeing. کیوں نہیں؟ اس کا پروردگار تو اس کو دیکھ رہا تھا. فَلَا أُقْسِمُ بِالشَّفَقُ So I swear by the twilight glow. سو میں شام کی سرخی کی قسم کھاتا ہوں وَاللَّيْلِ وَمَا وَسَقَ And by the night and what it envelops اور رات کی اور جن چیزوں کو وہ اکھٹا کر لیتی ہے ان کی وَالْقَمَرِ إِذَا اتَّسَقَ And by the moon when it becomes full اور چاند کی جب وہ پورا ہو جائے لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَن طَبَقًا That you will surely embark upon state after state کہ تم لوگ درجہ بدرجہ ضرور چڑھو گے فَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ So what is the matter with them that they do not believe? تو ان لوگوں کو کیا ہوا ہے کہ ایمان نہیں لاتے؟ وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ And when the Quran is recited to them, they do not prostrate to Allah. اور جب ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہے تو سجدہ نہیں کرتے بَلِ الَّذِينَ كَفَرُوا يُكَذِّبُونَ But those who have disbelieved deny بلکہ کافر جھٹلائے جاتے ہیں وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُوعُونَ And Allah is most knowing of what they keep within themselves اور اللہ ان باتوں کو جو یہ اپنے دلوں میں چھپاتے ہیں خوب جانتا ہے فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ So give them tidings of a painful punishment.
تو ان کو دکھ دینے والے عذاب کی خبر سنا دو. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غير ممنون. Except for those who believe and do righteous deeds, for them is a reward uninterrupted. ہاں جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ان کے لیے بے انتہا اجر ہے.